बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम बात करते हैं अपने तालीमी निज़ाम और उसकी ख़राबियों पे, और हमारा जो तालीमी निज़ाम जो प्रोडक्ट दे रहा है वो किस दर्जे की दे रहा है। सबसे पहले अगर हम बात करें कि हमारा जो तालीमी निज़ाम है उस पर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान कितना बजट खर्च करती है, तो वो मोर और लेस 3 to 4% ऑफ टोटल बजट वो वेरी करता है हर साल। इस साल भी कुछ ऐसा ही रहा है, कुछ इससे ज़्यादा नहीं है। उसके बाद अगर हम देखें कि हमारा लिटरेसी रेट क्या है, लिटरेसी रेट हमारा 2021 का जो फिगर है 21 की वो है 58%। अब लिटरेसी रेट एक्चुअली है क्या? लिटरेसी रेट यानी द पर्सन हु कैन रीड एंड राइट इजीली, उनकी मदर टंग या जो ऑफिशियल लैंग्वेज है, जो बेसिक चीज़ें हैं उसके जो परसेंटेज आती है उसको हम लिटरेसी रेट कहते हैं। उसके बाद हम देखते हैं एक और फिगर कि नंबर ऑफ ग्रेजुएट्स 2021 में परसेंटेज या रेशो कितना था हमारे कंट्री में, तो वो है 45.7%। यूनिवर्सिटीज़ जो हमारे मुल्क में है इस वक्त मोर देन 200 दे आर वर्किंग, बट जो HEC रिकॉग्नाइज्ड हैं फिगर जो 2021 की एंड ऑफ द 21 की है वो है 188 यूनिवर्सिटीज़ इन पाकिस्तान जो चार्टर्ड इंस्टीट्यूशंस हैं। उसके अलावा जो दूसरे कॉलेजेस वगैरह जो करवाते हैं वो अलग हैं। तो अब ये पूरी एक फिगर जो मैंने सॉर्ट आउट की है, इसको मद्देनज़र रखते हुए अगर हम देखें तो जो 45% जो रेशो आ रहा है हमारा ग्रेजुएट्स का, तो जाहिर सी बात है पूरी दुनिया में जब एक बंदा ग्रेजुएट कर लेता है यानी अपने 22 to 25 ईयर्स जो लाइफ के हैं वो अपनी एजुकेशन में जब वो सर्व करता है, जो स्पेंड करता है, तो उसके बाद सोसाइटी या कोई भी नेशन उससे उम्मीद रखती है उस बंदे से, उस ह्यूमन बीइंग से, कि वो एक माशरे का जिम्मेदार और बाशऊर शहरी कहलाएगा और जो अपनी जिम्मेदारियां हैं उसकी एज मेंबर ऑफ सोसाइटी वो पूरी करेगा। लेकिन हम देखते हैं कि वतन अजीज में इस तरह की कोई सिचुएशन नहीं है। इस मामले में हम बिल्कुल ही नल एंड वॉइड हैं। हमारे ग्रेजुएट्स देख लें, दूसरी चीज़ें सब छोड़ लें, आज मैं जो बात करूंगा कि प्रोडक्ट क्या मिल रही है हमें। एज हेड ऑफ एन एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन आई हैव बीन रनिंग दिस इंस्टीट्यूशन फॉर 2 years, जहाँ पे मैं जाहिर सी बात है मेरे पास ग्रेजुएट्स भी आते हैं, मैं टेस्ट कंडक्ट करता हूँ, मैं इंटरव्यूज़ लेता हूँ। जो सबसे बुनियादी चीज़ें जो मैं देखता हूँ जिनमें गैप है, जो लैकिंग है, तो सबसे पहले हमारे बच्चों की जो ग्रेजुएट्स हैं वो उनकी जो कोई भी पर्सनैलिटी ग्रूमिंग नहीं हो पाती, ना उनमें कोई सेल्फ कॉन्फिडेंस होता है, ना वो अपने आप को प्रेजेंट कर सकते हैं, ना उन्हें पता होता है कि हमें इंटरव्यू कैसे देना है, ना उनमें मॉरल वैल्यूज़ या जो कोर एथिकल वैल्यूज़ होती हैं, या जिसको आप आसान अल्फाज में कह लें कि जो मैनर्स होते हैं वो उनको नहीं पता होते। उसके बाद अगर किसी तरह वो किसी जॉब में आ भी जाते हैं या हमारे पास भी आते हैं तो दे डू नॉट नो कि हाउ टू डील इन विद योर कलीग्स या सबऑर्डिनेट्स या जो आपके कस्टमर या क्लाइंट हैं, उनसे भी पता नहीं होता उनको भी कि किस तरह उनसे डील किया जाए। ये तो है जो लास्ट में एंड रिजल्ट निकलता है उसमें हम ग्रेजुएट्स के साथ ये हालत हो रही है। लेकिन अब बुनियादी चीज़ें हम प्राइमरी से देख लें तो जो हमारा निसाब है, सिलेबस जो पढ़ाया जाता है, वो मोस्टली जो है मेजॉरिटी जो प्रोपोर्शन है उसका वो सिर्फ रट्टे की बुनियाद पे है। यानी जिस तरह कहा जाता है कि एक तरह कॉपी पेस्ट का काम चल रहा होता है। यानी एक बुक है, टीचर ने उस बुक से पढ़ा, वो चीज़ बोर्ड पे लिखी, स्टूडेंट ने बोर्ड से कॉपी किया रफ कॉपी में, रफ कॉपी से कॉपी किया फेयर कॉपी में, फिर एग्जाम में वही फेयर कॉपी वाला रट्टा लगा के आंसर शीट पे लिख के आ गया, वहाँ पे मार्किंग हो गई और लो जी ये बंदा जो है आपका मैट्रिक किया, इंटर किया, ग्रेजुएट किया, फिर मार्केट में आ गया। तो जाहिर सी बात है इस तरह का जो सिस्टम, अच्छा ऊपर से जो है हमारे चीटिंग नकल जो है वो सोने पे सुहागा है, वो उसको यूँ कह लें कि उसकी सलाहियतों को वो 4 चांद लगा देती है। उसके बाद सिफारिश कि मेरे बेटे को मेरी बेटी को पास करना है, ये इस तरह की जो इलीगल मीन्स हैं आउट ऑफ द वे, वो एक अलग कहानी है हमारी। लेकिन मैं इस वक्त बात कर रहा हूँ सिलेबस की। जो हमारा सिलेबस है, जो हमारा एजुकेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर है, वो हमारा इतना यूँ कह लें कि बोसीदा है और इतना पुराना हो चुका है,
اتنا آؤٹ ڈیٹڈ ہے کہ ہمیں کوئی بھی اس میں پروڈکٹ نہیں مل رہی، نہ ہمیں کوئی آئی ٹی کی اسپیشلسٹ اتنے مل رہے ہیں ماس لیول پہ میں بات کر رہا ہوں، نہ اگر ہم ہمارے جو ٹیچرز نکل رہے ہیں جو بی ایڈ میں جاتے ہیں یا جو ٹیچنگ کی سائٹ پہ آ جاتے ہیں، ان کو آپ دیکھ لیں تو ان میں کوئی کمیونیکیشن اسکل، کوئی انٹرپرسنل اسکل یا کوئی ایسی چیز نہیں ہوتی جو ٹیچنگ کے لیے ان کی جو بیسک جو ریکوائرمنٹ ہوتی ہے۔ اگر ڈاکٹرز آپ دیکھ لیں میڈیکل فیلڈ کے، انجینئرز آپ دیکھ لیں جو باہر نکلتے ہیں اپنے اپنے ڈفرینٹ اداروں میں کام کرتے ہیں پرائیویٹ یا گورنمنٹ سیکٹر میں، تو ان کے پاس جو ہے کوئی اسکلز نہیں ہوتی، انٹرپرسنل پریزنٹیشن اسکل یا کمیونیکیشن اسکلز وغیرہ نہیں ہوتی جس سے وہ بہتر پرفارم کر سکے۔ نتیجہ اس کا یہ نکلتا ہے کہ ہمیں ایز نیشن یا ایز کنٹری جو ہے ہمیں کوئی اس کا فائدہ نہیں ہوتا، یعنی یوں کہہ لیں کہ ڈگری تو مل جاتی ہے کاغذوں میں، تو اس کا نام آ جاتا ہے ایز گریجویٹ، اور ہمارا یہ جو پروپورشن ہے گریجویٹ لیول کا وہ بھی شاید بڑھ جاتا ہوگا، لٹریسی ریٹ بھی کبھی ہمارا بڑھ جاتا ہے، لیکن اس کا اینڈ جو پروڈکٹ ہے، اینڈ ریزلٹ، وہ ہمیں بالکل زیرو نظر آتا ہے۔ اور دوسری بات میں ایک ٹرینڈ کی بات اب کر لوں کہ ہمارا ٹرینڈ جو ہے سارا وہ سوری ٹو سے لیکن کلرک اور پیدا کرنے کی طرف ہے ہمارا سارا۔ ابھی بھی کیا ہوتا ہے کہ ہمارے انٹر تک لوگوں کی ذہن سازی کی ہوئی ہوتی ہے کہ انہوں نے یا سی ایس ایس کرنا ہے یا جوڈیشری کا ایگزام دینا ہے یا آرم فورسز میں جانا ہے۔ دو ان کی ضرورت ہے ایک حد تک، بالکل ضرورت ہے، ہر اسٹیٹ کو ہوتی ہے، لیکن اس کا ٹرینڈ بنا دینا، اس کو سوشل اسٹیٹس بنا دینا، اس طرح کہ جو بچہ ابھی میٹرک نہیں کر رہا ہوتا، اس کی کوئی کیریئر کاؤنسلنگ نہیں ہوتی اور اس کے ذہن میں ہوتا ہے کہ میں یا پولیس میں بھرتی ہوں گا یا فوج میں جاؤں گا یا جج بن کے لوگوں کو جو ہے ڈراؤں گا، دھمکاؤں گا، یا جو ہے سی ایس ایس کر کے اپنی دھاک بٹھاؤں گا۔ تو اس چیزوں سے چلو اس کا اسٹیٹس تو اپ گریڈ ہو جاتا ہے، لیکن اس سے سوسائٹی کو کیا ملتا ہے، اس کو اسٹیٹ کو کیا ملتا ہے، ایک کنٹری نیشن کو کیا ملتا ہے؟ حالانکہ اس وقت ہمیں ضرورت ہے آئی ٹی اسپیشلسٹ کی، سائنٹسٹ کی ضرورت ہے، ہمیں ریسرچرز کی ضرورت ہے جو ریسرچ کریں۔ ہماری اکانومی بالکل صفر پہ جا رہی ہے، نیگیٹو مائنس میں جا رہی ہے، ہمیں ایسے ڈیووٹیڈ ریسرچرز کی ضرورت ہے، ایکسپرٹس کی ضرورت ہے جو اس پہ ریسرچ کریں، جو اس پہ کام کریں معیشت پہ۔ ہمیں پولیٹیشینس چاہیے جو ویل مینرڈ اور تربیت یافتہ، ہمیں پولیٹیشینس چاہیے، ہمیں اینتھروپولوجسٹ چاہیے، یہ ساری چیزیں ہمیں، یہ ساری افرادی قوت ہمیں چاہیے، لیکن سوری ٹو سے نہ اس پہ کوئی دھیان دیا جاتا ہے، نہ اس کا کوئی سلیبس ہمارے یہاں بنا ہوا ہے، اور نہ ہی ایز سٹیزن ہم نے کوئی اس پہ کبھی دھیان دیا ہے یا کوئی ایسا ٹرینڈ ہے۔ اگر کوئی جانے کی کوشش کرتا بھی ہے تو اس کو اتنا ڈیگریڈ کیا جاتا ہے اس پہ کہ وہ کانوں کو ہاتھ لگاتا ہے اور دوبارہ سی ایس ایس کی تیاری شروع کر دیتا ہے۔ حالانکہ سی ایس ایس جو آفیسرز ہیں ان کا جو کام ہے وہ پیور ایڈمنسٹریٹو کام ہے، اس کے لیے اتنی لمبی چوڑے ایگزامز رکھنے کی یا کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ میرے نقطہ نظر میں اگر کوئی انٹر پاس، اس کے بعد 6 مہینے 8 مہینے یا کم از کم چلو 1 سال کا ڈپلوما ان کو ایڈمنسٹریٹو کروایا جائے تو وہ اٹس مور دین انف کوئی ڈسٹرکٹ چلانے کے لیے، نہ کہ آپ جو ہے اپنی جو انٹلیکچوئل اور جو کریم ہے وہ ایسا ٹرینڈ بنا دے کہ وہ مجبور ہو جائے رٹا لگانے پہ 2 سے 3 سال کتابوں میں سر کھپائے اور اس کے بعد آ کے کرسی پہ بیٹھ جائے اور صرف کیا کرے، پیاز ٹماٹر ان کی قیمتیں چیک کریں، شہروں میں دیکھیں کہ گٹر صحیح بہ رہے ہیں یا نہیں بہ رہے، یا لوگوں کو جو ہے وقتاً فوقتاً لاٹھی چارج کرتے رہے اور سیاستدانوں کی جو ہے اعلیٰ کار بنا رہے۔ تو ہمیں یہ ٹرینڈ چینج کرنے کی ضرورت ہے۔ خدا را میری پبلک سے اپیل ہے، گورنمنٹ سے مجھے کوئی امید نہیں ہے، میری باشعور دوستوں سے، پیرنٹس سے اپیل ہے کہ اس ٹرینڈ کو چینج کریں۔ کہتے ہیں کہ اور بھی غم ہے زمانے میں محبت کے سوا، تو یہ سی ایس ایس، جوڈیشری، آرم فورسز وغیرہ کو چھوڑیں فی الحال، اس کی اتنی ضرورت نہیں ہے ملک کو اس وقت۔ کافی تعداد میں پہلے ہی ہمارے پاس جوڈیشری طاقتور بھی ہے اور افرادی قوت بھی بہت ہے، آرم فورسز میں کوئی کمی نہیں ہے، ایک جاتا ہے ماشاءاللہ اس سے جو ہے دوسرا بہترین آ جاتا ہے۔ سی ایس ایس آفیسرز کی کوئی کمی نہیں ہے ہمارے پاس، لوگ جو ہے سالوں سال پوسٹنگ کے انتظار میں اپنی عمر گنوا دیتے ہیں، لیکن ہمیں جس چیز کی ضرورت ہے، جس ملک کو اس چیز کی ضرورت ہے، اکانومسٹ کی، سائنٹسٹ کی، آئی ٹی اسپیشلسٹ کی، اینتھروپولوجسٹ کی، پولیٹیشنز کی، ویل ٹرینڈ، وہ ٹرینڈ پیدا کریں۔ براہ مہربانی اپنے بچوں کو ذرا اپنی چینج کروائیں سائڈ، اپنی ذہن سازی ان کی کروائیں، کیریئر کاؤنسلنگ کریں تاکہ اس ملک کا کچھ ہو سکے۔ تھینک یو ویری مچ۔ آخر دعوانا الحمدللہ۔